السلام علیکم ناظرین اکرام، اسلام چینل اردو اسکائی 851 6:30 بجے کا وقت، بدھ کا روز، آپ کا میزبان روحان بن شمس ایک بار پھر ایک نئے پروگرام یہ زندگی کے ساتھ آپ کے حاضر خدمت ہے۔ ناظرین اکرام، پچھلے ہفتے ایک ہفتے کی تاخیر کے بعد میں آپ کے سامنے دوبارہ پیش ہو رہا ہوں، کیونکہ پچھلے ہفتے مجھے ایک کام کے سلسلے میں امریکہ کی ریاست لوزیانا کے شہر نیو اورلینز جانا پڑ گیا۔ نیو اورلینز کا سفر جب آپ لندن سے کرتے ہیں تو بڑا ہی ایک مختلف قسم کا سفر ہوتا ہے، کیونکہ کوئی ڈائریکٹ فلائٹ ہے نہیں۔ میں شکاگو کے تھرو گیا، کچھ دوسرے افراد اٹلانٹا، ڈیلس یا کہیں پوری دنیا سے گھوم کے اب آتے ہیں۔ مشرق سے مغرب کے سفر کی طرف جب آپ کرتے ہیں تو ایک بڑا جو ایک آپ کو فرق نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جب صبح 7:30 بجے 8 بجے آپ کی اگر فلائٹ ہو، یہاں سے آپ جہاز میں بیٹھے ہیں، 9-10 گھنٹے کا سفر آپ کر کے پورا اتریں گے، تب اس ملک کے اندر، امریکہ کے اندر، یہاں پہ بھی تقریباً صبح کا 10 یا 11 ہی بج رہا ہوتا ہے، اور جو آپ کی ایک پوری جسم کے اندر ایک باڈی کلاک ہوتی ہے جسے کہا جاتا ہے سرکیڈین ریتھم سنکرونائزیشن جس کا نام دیا جاتا ہے، آپ کا جسم اس تغیر کو محسوس کرتے ہوئے اس میں جو ہے اس تبدیلی کے اندر ایڈجسٹ نہیں ہو پاتا کافی عرصے تک۔ میرے ساتھ بھی کچھ یہی ہوا، صبح 4 بجے آنکھ کھل گئی، ہوٹل کے کمرے سے اٹھا، باہر کو نکل گیا، سیر دریائے مسیسیپی جو ہے، جو بڑے دریاؤں کے اندر سے امریکہ کے ایک ہے، اس کی طرف سے کناروں پہ سفر کرتا ہوا واپس اپنے کمرے میں 8 بجے واپس آیا اور پھر سو گیا پورے دن کے لیے۔ جس چیز کا اندازہ اس سفر کے دوران ناظرین کرام مجھے ہوا کہ جس قدر پوری اس کائنات کو خدائے بزرگ البتر نے، اللہ تعالیٰ نے ایک نظام کے اندر پرویا ہوا ہے، اسی طرح انسان کے جسم کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس نظام کے ساتھ پرو دیا ہے۔ ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا سوتے سے جاگ جانا یا جاگتے سے سو جانا ایک نظام اور ایک قاعدے کے تحت چلتا چلا جا رہا ہے، اور اسی نظام، اسی قاعدے اور اسی پوری کائنات کا جو پورا اللہ تعالیٰ نے ایک نظام رکھا ہے، اس کے تحت اپنے آپ کو چلانے کا نام ہی شاید اسلام ہے، کہ جس میں اللہ تعالیٰ انسان سے اپنی مرضی کو اپنے رب کی خاطر اس کو قبول کرنے کو، اس کے خاطر تہ تہ کر دینے کو مانگتا ہے، اور وہ انسان اپنی پوری مرضی کو اللہ کے سامنے سبمٹ کر دیتا ہے، اپنی ول کو سبمٹ کرتے رہتا ہے۔ اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جو بڑا ہی مشہور ارشاد ہے، اور آج کے خصوصی پروگرام کا ایک میں کہوں گا کہ موضوع بھی اسے کہہ لیں یا اس کی تھیم کہہ لیں، جیسا کہ آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے فرمایا کہ علم کو حاصل کرو ماں کی گود سے اور قبر کی گود، اپنی ساری زندگی میں علم کو بڑھاتے چلے جانا، اپنی ساری زندگی کے اندر علم کو ایک بنیادی مقصد بنا کے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر کرتے چلے جانے کا نام ہی درحقیقت زندگی ہے۔ میری انتہائی خوش نصیبی اور قابل احترام میرے دو مہمان یہاں جو اس پروگرام کے اندر موجود ہیں، ان دونوں کا تعلق بھی شعبہ تعلیم سے بھی ہے، کچھ پولیٹکس سے بھی ہیں، اس پہ بھی گفتگو ہوگی۔ پولیٹکس اور تعلیم کا بڑا گہرا تعلق ہے، اس کے بارے میں بھی بات چیت کریں گے، لیکن جو بنیادی مقصد آج ہمارے ساتھ ہی انشاءاللہ یہاں پہ اس پروگرام کے اندر پیش کریں گے، وہ ایک ایسا انیشیٹو ہے جو ہمارے ملک پاکستان کے نوجوانوں کے لیے، خاص کر کہ جو لوگ اپنی زندگی کے اندر قدم رکھ رہے ہوتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے بعد، ان کے لیے ایک انتہائی آزمودہ نسخہ جسے کہہ لیں وہ بن سکتا ہے، اور انشاءاللہ آنے والی کئی نسلیں ہمارے اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ جسٹس قاضی خالد علی صاحب میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں، جو کہ وائس چانسلر ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی آف لا کے، اور مشاہد زیدی صاحب میرے ساتھ یہاں سے، زبیری میں زیدی کو زبیری کر دیا، دیکھیں یہ ایک پہلا کام یہ کیا میں نے، لیکن مشاہد زبیری صاحب میرے سے یہاں پہ میرے ساتھ موجود ہیں، جو کہ نیو ڈیل انیشیٹو فار پاکستان ایجوکیشن کے نام سے جو ایک پورا منصوبہ شروع ہو رہا ہے اس کے یہاں پہ روح رواں ہیں، اس کے بارے میں بات چیت کریں گے اور ہمیں آگاہی دیں گے کہ ایک انتہائی اہم جو منصوبہ شروع ہو رہا ہے اس کے بنیادی مقاصد کیا ہیں اور اس کے آگے عزائم کیا ہیں۔ جس طرح آپ سے کچھ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں، منسٹر بھی آپ رہے ایجوکیشن کے اندر، پولیٹکس سے بھی آپ کا تعلق رہا، پڑھائی کے اندر بھی رہے، پھر آپ نے کورٹس کے اندر بھی وقت گزارا، یہ بتائیے کہ پاکستان کا جو تعلیمی نظام ہے، جب آپ اسے دیکھتے ہیں اپنے پورے ایکسپیرینس کے ساتھ، کس معیار کا آپ دیکھتے ہیں؟ ہم انٹرنیشنل لیول پہ ہیں، کچھ نیچے ہیں، کچھ بالکل نیچے ہیں، کہاں دیکھتے ہیں ہم؟ یہ بڑا بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اور اس کے ایک سے زیادہ کئی پہلو ہیں۔ ٹھیک، کیونکہ جو نظام تعلیم ہمارا ایک نہیں ہے، ہمارا ایک درس نظامی ہے، صحیح، اور درس نظامی میں لاکھوں سے زیادہ طلبہ و طالبات تعلیم حاصل کرتے ہیں، مدارس میں، مساجد میں، اور بغیر کسی ٹیوشن فیس کے، صحیح، تو وہ بھی بہت ہی معاشرے میں اور بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ دوسرا ہمارا انگلش سسٹم ہے، صحیح، ایسے بھی تعلیمی ادارے ہیں جو انگلش میڈیم ہیں، مکمل، بالکل، اور اس میں ایئر کنڈیشن کلاس رومس ہیں، صحیح، فیسیں ڈالرس میں بھی ہیں اور
روپے میں بھی ہیں. ٹھیک. تیسرے سرکاری ادارے ہیں, پیلے اسکول جنہیں ہم کہا گئے, اور اس میں ایسے بھی سرکاری تعلیمی ادارے ہیں جو پرائمری سیکنڈری کالجز ہائر لیول یونیورسٹی لیول پر وہ تعلیم دے رہے ہیں, اور بہت سے بڑی اچھی تعلیم بھی دے رہے ہیں اور بہت سے مسائل بھی ہیں. بے شک. تو پاکستان میں جب تک ایک یہ نظام تعلیم وداؤٹ ڈسکریمنیشن جب تک نہیں آئے گا اور اس وقت تک تو میں سمجھتا ہوں کہ صحیح طور پر قوم کی ترقی کے لیے, قوم کی تعمیر کے لیے. اچھا, اور یہ میں یہاں نہیں گیا آج, جب میں وزیر تعلیم بھی تھا تو جنوری 1998 صحیح میاں نواز شریف صاحب ہی اس وقت وزیر اعظم پاکستان تھے. ٹھیک. اور نیشنل ایجوکیشن کانفرنس اسلام آباد میں کنونشن سینٹر میں منعقد ہوئی تھی. جسٹس غوث علی شاہ وفاقی وزیر تعلیم تھے. صحیح. تو اس میں بھی نواز شریف صاحب کی دعوت پر میں نے بھی اسپیچ کی تھی. مقالہ پیش کیا آپ نے؟ نہیں, مقالہ نہیں آئی, میں وہاں تھا تو وہ مجھے جانتے تھے. صحیح. تو مجھے انہوں نے کہا کہ آپ بھی اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں, تو میں نے اپنے خیالات کا اظہار, تو انہوں نے کہا نہیں تعارف بھی کرائیں, تو بڑی شفقت انہوں نے فرمائی. تو اس میں بھی میں نے اس وقت میں نے جو الفاظ استعمال کیے تھے وہ یہ تھے, میں نے کہا تھا کہ جناب آپ کے پاس 2/3 میجورٹی ہے اور آپ بڑا ہیوی مینڈیٹ ہے آپ کا. بے شک. تو میں نے لفظ استعمال کیا تھا اگر آپ میں تپڑ ہے تو یہ دوہرا نظام تعلیم ختم کر دیں. ختم کر کے دیکھیں. بالکل. کیونکہ ایک طرف تو وہ تعلیمی ادارے ہیں جہاں پر بچوں کے پاس بیٹھنے کے لیے ٹارڈ بھی نہیں ہے, اور میں نے خود اپنے دورے وزارت تعلیم میں دیکھا سندھ میں 22,000 اسکولوں میں چھتیں نہیں ہیں, اور اتنے ہی 24,000 اسکولوں میں باؤنڈری وال نہیں ہیں. ایسے ہی 30,000 کے قریب اسکول ہیں جہاں پر کوئی واش روم. تو یہ صورتحال آج بھی کوئی زیادہ تبدیل بہتری کوئی تو وہ میں نے ان سے گزارش اس وقت بھی کی تھی کہ آپ جناب آپ میں مینڈیٹ ہے اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو آپ یہ کام کریں. تو ابھی بھی اس چیز کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں یہ دورے اور صحت جو نظام تعلیم اس میں یکساں کر کے یکساں نظام تعلیم ہونا چاہیے اور اکول اپارچونیٹیز ہونی چاہیے سب کے پاس. لیگل ایجوکیشن میں بھی جو میری گزارش ہے اور جو میری کوشش ہے وہ بھی یہی ہے کہ جب ہمارے جو پاکستان میں لا کالجز ہیں تو وہاں کے اپنے مسائل ہیں. بے شک. بالکل. اچھا, اور پچھلے 2-4 سال بلکہ اب تو 10 سال ہو رہے ہیں تقریباً, 10 سال سے عدالت عالیہ بھی اور دوسرے جو جوڈیشل سسٹم سے وابستہ لوگ ہیں وہ برطانوی یا بیرون ملک تعلیم یافتہ افراد کو ترجیح دیتے ہیں. صحیح. تو میرا مقامی اداروں میں بھی بین الاقوامی تعلیم رکھنے والوں کو ترجیح دی جا رہی ہے. میرا ڈے ون سے جو پرسیپشن تھا, ابھی جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے اور جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ آپ تمام طلباء و طالبات کو اعلیٰ تعلیم کی سہولت فراہم کریں اسٹیٹ ایکسپینڈیچرس پر. بالکل. تب تو آپ کہیں گے آپ کمپٹیشن کریں, پھر میرٹ کا ایک انتظام ہو نا, سب بالکل ایک برابری کے اوپر کھڑے ہوں. جی ہاں. تو یہ بہرحال ڈسکریمنیشن یہ ابھی تک اپنی جگہ ہمارے پاس موجود ہے, اور اسی وجہ سے میرے خیال میں ہمارے نظام کا وہ سمجھیں کہ اثر جو ایک نظر آنا چاہیے معاشرے پہ تعلیمی نظام کا مشاہدہ, وہ نظر آتا نہیں ہے کہ ہمارے جو گریجویٹس ہیں یا نئے لوگ جو اپنے یونیورسٹیز سے مختلف علاقوں سے پڑھ کے آتے ہیں اس طریقے سے وہ ایک معاشرے کے اندر ایک مثبت کردار ادا نہیں کر پاتے ہیں. یہ ہماری تعلیمی نظام کے ایک لحاظ سے فالٹ. جی بالکل. اور ڈیفینیٹلی دوسری وجہ میجر جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ریسرچ اس اسٹینڈرڈ کی نہیں ہوتی. ٹھیک. اور ایکسیز نہیں ہے اسٹوڈنٹس کو, جو مڈل کلاس سب کا ہے, جو لوور مڈل کلاس سب کا ہے, جو اسٹیٹ یونیورسٹیز میں پڑھ رہا ہے, گورنمنٹ یونیورسٹیز میں پڑھ رہا ہے, ان کو ایکسیز نہیں ہے. ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے بیچاروں کو کہ کرنا. دیکھیں جن کے پاس پیسے ہیں وہ تو یہاں پہ آ کے پڑھ لیتے ہیں. صحیح. جن کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ بچے کیا کریں گے. ان کے لیے یہ پروگرام ہم لوگوں نے لانچ کیا ہے. یہ ہم یہاں پہ یونیورسٹی سے رابطہ کیا, سب کچھ کیا. میری قاضی خالد صاحب سے 2 مہینے پہلے ملاقات ہوئی. صحیح. میں نے ان کو آئیڈیا دیا, انہوں نے گورنر صاحب سے بات کی, کافی
इन्होंने बहुत ज़बरदस्त इन्होंने काम किया, उसके बाद फिर हम लोग पाकिस्तान में काम करवाया। मैं हाल में ये पाकिस्तान में सबसे बड़ी दूसरी बात ये, उससे बड़ा काम इन्होंने ये किया कि पाकिस्तान हाई कमीशन में इवेंट रखवा दिया। बड़ी बात है, हमें पाकिस्तान में अप्रूवल लेने में इतना टाइम नहीं लगा जितना हमें पाकिस्तान हाई कमीशन में जगह लेने में लगा। ये नोट करना पड़ेगा। तो बहरहाल बहुत सपोर्टिव रही एच ई सी, ठीक है। लेकिन देखें, हम यहाँ पे मीटिंग्स कर रहे हैं काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ के साथ। हम ये टारगेट नहीं कर रहे हैं कि हमारा खाली प्रोग्रेशन एग्रीमेंट हो, ठीक, कि स्टूडेंट्स बैचलर्स वहाँ से पढ़े और यहाँ पे मास्टर्स करने आया उसको 16,000 पाउंड देना पड़े, नहीं। सही, या हम अपने ही कोर्सेज को, अपने ही करिकुलम को, हमारा जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है जिसके तहत ये यूनिवर्सिटी को चार्टर मिला हुआ है, हम इसको मैप आउट कराएंगे यहाँ पे कोर्सेज को। स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन होगा कि पहले 2 साल वहाँ पे पढ़ें या पहले 3 साल वहाँ पे पढ़ें, फाइनल ईयर यहाँ पे कंप्लीट करें या ये वहाँ पे कंप्लीट करें। सही, कुछ इस तरह का प्रोग्राम है, एक एक्सेस बना, बिल्कुल कनेक्शन बिल्कुल। और फिर डॉक्टर इशलुद्दीन रिसर्च सेंटर जो है उसके लिए काफ़ी कुछ हम लोगों ने सोचा हुआ है, जो जॉइंट सुपरविजन है, जॉइंट पब्लिकेशन है, इन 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 चीज़ों पर हम लोग काम करेंगे डेफिनेटली। और फिर फंडिंग के हवाले से भी काफ़ी कुछ हम लोग कर रहे हैं, लाइन अप हुई हुई है काफ़ी चीज़ें, अभी तो हमने शुरू ही किया, अभी तो हमारी फर्स्ट, बिल्कुल बिल्कुल, अभी तो फर्स्ट नवंबर को हमारी मीटिंग आसमां अभी और भी है आगे इंतहा। और मेरे ख्याल में ये खूबसूरती इल्म की एक होती है कि इल्म का सफ़र, जैसे मैं तस्करा कर रहा था, कि कभी भी रुकता नहीं है। जितना आप पढ़ते जाते हैं, जिस चीज़ का आपको अंदाज़ा होता है वो ये है कि आपको कितना कम मालूम है इस दुनिया के बारे में, इस निज़ाम के बारे में। किसी भी इल्म की आप तहकीक के अंदर अगर जस्तजू के अंदर चलते चले जाएंगे तो दरवाज़े आपके ऊपर वाह होते चले जाएंगे, कोई कमी नहीं है। और मेरे ख्याल में जैसे आप एक जो पाकिस्तानी एक अमूमी हैसियत के अंदर हमारी जो कौम है, हमारे जो सवाल आज़म है जिसे कह लें, बड़े ही ज़हीन किस्म के अफराद होते हैं, मतलब जहाँ पे उनको मौके मुहैया किए जाएँ तो बहुत आगे बढ़ते हैं, बहुत ज़हीन भी हैं, मेहनती भी हैं और बड़ा टैलेंट्स है। अभी मैं समझता हूँ कि अगर तलबा व तालबात को अगर मेरिट के ऊपर मौके मिले हैं तो पाकिस्तान की जो तलबा बिरादरी है वो दुनिया के किसी भी खित्ते के तालिब इल्मों से कम नहीं है, बेशक बेशक, और बड़े मेरिटेड हैं, बड़े मेहनती, ज़हीन और तहजीब शाइस्तगी, उसके साथ ही वालदेन का एहतराम, असातिज़े कराम का एहतराम, तो ये कुछ इस्लामी इकदार, इस्लामी रिवायात बेशक है। तो जो पाकिस्तान में जो तालिब इल्म है उसको एक और बड़ा दूसरों से एज हासिल है। वो क्या है कि जब हमारे यहाँ बच्चा पैदा होता है तो माँ दूध का कतरा उसके मुंह में टपकाने से पहले कान में अजान दी जाती है, बेशक, तो पूरी ज़िंदगी की जो इब्तिदा है और जो तालीम व तरबियत है उसमें इस्लामी इकदार, इस्लामी रिवायात, इस्लाम के ज़र्री उसूल, इनका भी आप अगर लफ्ज़ में इस्तेमाल करूं कि उसका भी तड़का होता है, ऐसे ही है, बेशक है। जो हमारे बारेट लॉ हैं यहाँ से भी पढ़ के जाते हैं, सॉलिसिटर्स भी हैं, दुनिया भर से पढ़ के आते हैं, और लेकिन उनकी जो तरबियत उसमें जो इस्लामी कल्चर और इस्लामिक स्प्रिट मौजूद उसका बड़ा अहम है, बड़ा अपनी सलाहियतों के साथ साथ इकदार जो इस्लामी और उनके इंसानी कदरें जो उनके अंदर होती हैं, हाँ, वो भी आगे से अल्लाह ताला पर एतबार, बेशक मेहनत, तो ये सब चीज़ें दूसरे तालिब इल्मों से पाकिस्तान के तालिब इल्मों को मुमताज़ करती हैं, बिल्कुल आगे करती हैं। और ज़रूरत वही चीज़ होती है कि जो सलाहियतें मौक़े हैं उनसे फ़ायदा उठाएँ। हर प्रोग्राम में मैं इस बात को दोहराता हूँ कि ये ज़िंदगी भी जो छोटी सी मोहलत अल्लाह ताला ने दी है इससे फ़ायदा उठाने का हमें हक बनता है कि इंसान अपनी पूरी सलाहियतों के इस्तेमाल से, अपनी पूरी कोशिश के साथ इस ज़िंदगी की मोहलत से फ़ायदा उठा के आगे बढ़ता चला जाए। जैसे अब एक सवाल हम प्रोग्राम में जो है शामिल करते हैं, एक पैकेज के थ्रू हम उसको भी शामिल करेंगे ताकि हमारे जो मुस्तकबिल व्यूअर्स हैं वो इस सवाल से आज महरूम ना हो सकें। तो देखते हैं कि हमारे प्रोग्राम का आज का सवाल कौन सा है। कदरे आसान सवाल है, मैं ख़ैर में हमारी प्रोडक्शन टीम में जो लाहौर के हज़रात बैठे हुए हैं ये उनका पसंदीदा सवाल था, जिन्होंने इसको स्क्रीन पे लगा दिया है। जैसा कि तरीक़ेकार है इस प्रोग्राम की, हमारी रवायत और रीत है, आपने जो तस्वीर देखी आप हमें कॉल करके, फेसबुक के ज़रिए से, ट्विटर के ज़रिए से या ईमेल के ज़रिए से
اس چیز کو بتا سکتے ہیں کہ جو تصویر آپ کو دکھائی گئی یہ کہاں کی تصویر ہے؟ اس تصویر کے اندر جو آپ کو عمارت دکھائی جا رہی ہے یہ کہاں پہ واقع ہے؟ اس عمارت کی خصوصیت کیا ہے؟ اس عمارت کا اگر آپ کو نام معلوم ہو اور اس کے اندر جو چکام ہوتا ہے، یہ بڑی مشہور معروف ہے عمارت ہے، تو جو بھی اس چیز کا نام ہو آپ ہمیں کال کر کے بتا سکتے ہیں، فیس بک یا اسلام چینل اردو ڈاٹ ٹی وی کی ویب سائٹ یا ٹویٹر کے ہمارا جو ہینڈل ہے اس کے ذریعے سے بھی آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ مشاہد صاحب، یہ بتائیے گا کہ ہم جو بات کر رہے تھے جسٹس صاحب نے کہ ہمارا جو ایک طالب علموں کا کلچر ہے، ان کے اندر پڑھائی کرنے کی جو ایک صلاحیتیں ہیں، مواقعوں کی کمی ہے، بالکل مواقع اور اپرچونیٹیز کہیں نہیں ملتے۔ ٹیلنٹ تو ہمارے پاس بہت ہے، لیکن ہم نے ہی ڈاکٹر قدیر خان کو پیدا کیا، ہمارے پاس ہی ڈاکٹر سلیم الزمان صدیقی رہے، ہمارے پاس ہی ڈاکٹر عبد اپنا جو کیمسٹری کے ہمارے ہیں ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب رہے، صحیح نا؟ سب ہمارے پاکستان سے ہی آئے، سب لوگ پاکستان کو ہی بلانگ کرتے ہیں۔ ہمارے پاس ٹیلنٹ تو بہت ہے، ہمارے پاس مواقع نہیں ہے، ہمارے پاس ایکسیز نہیں ہے جو یہاں پہ بچوں کے پاس ایکسیز ہے، ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے۔ تو بالکل ہمارے پاس، ہم وہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہم ایک ایسا بلینڈڈ لرننگ کا ایک ایسا کانسیپٹ لے کر آئیں کہ جس میں ہمارے اسٹوڈنٹس پاکستان میں رہتے ہوئے ہی ایک ان کو انٹرنیشنل ایکسپوجر ملے۔ صحیح، اور ان کے ساتھ مطلب ریسرچ کے ساتھ ساتھ پبلیکیشنز کا ایکسپوجر ملے۔ دیکھیں پبلیکیشنز تو ہمارے پاس لوکل پبلیکیشنز لوگ بہت کرتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، بہت کام ہو رہا ہے، انٹرنیشنل پبلیکیشنز ہمارے یہاں نہیں ہیں، نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تو ہم لوگ اسی کے اوپر کام کریں گے، جیسے ہمارے پاس لندن اسکول آف اکنامکس کے سپروائزرز ہوں، جو فیکلٹی ہے وہ جوائنٹ سپرویژن کرے ڈاکٹر صاحب کی یونیورسٹی میں ان کی فیکلٹی ممبرس کے ساتھ مل کے، جو لندن اسکول آف اکنامکس میں بچے پڑھ رہے ہیں یا کنگس کے اندر جو بچے پڑھ رہے ہیں وہ جوائنٹ رائٹ اپ کریں، جوائنٹ پبلیکیشن کریں، ریسرچ پیپرس کے اوپر ساتھ کام کریں، اور پھر وہ یہاں پہ انٹرنیشنل جرنلز میں پبلش ہوں۔ لوکل جرنلز میں تو ہمارے پاس ایکسیز ہے، بہت ہے، بہت کچھ ہو چکا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن انٹرنیشنل ایکسپوجر ہی نہیں ہے بچوں کے پاس، جس کی وجہ سے اسکالرشپس نہیں ملتی۔ دیکھیں آپ انڈیا دیکھیں، سری لنکا دیکھیں، بنگلہ دیش دیکھیں، جو ہمارے بعد بنا بنگلہ دیش تو بہت آگے چلا گیا۔ آپ کی اجازت ہونے میں شامل کرتے ہیں، السلام علیکم۔ ہلو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ آپ کی دعائیں جناب۔ محمد عاصم بول رہا ہوں لندن سے۔ عاصم صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، شکر ہے۔ آپ ٹھیک ہیں ماشاء اللہ، آپ کی دعائیں۔ بالکل، میرے دونوں بھائیوں کو بہت بہت سلام۔ وعلیکم السلام۔ باتیں ماشاء اللہ قابل غور بھی ہیں سمجھداروں کے لیے، ٹیلنٹ تو بہت ہے ہمیں، ہمارے لوگ یہاں اتنی محنت سے کام کرتے ہیں جو باہر ہیں، کیونکہ انہیں معاوضہ فقط ملتا ہے، ان کی قدر کی جاتی ہے۔ میں نے نوکری کی اتنے سال یہاں پر، قدر کی لوگوں نے، کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ مطلب ہے کہ اس طرح کی کہ کوئی بےزتی کی گئی کسی نے یا کچھ۔ کام کرو اور اپنا کام پورا کرو اور عزت کماؤ۔ ہمارے کیا ہے، کام کرو، منتیں کرو لوگوں کی، باس کو سر سر کے بغیر اگر نہ کہو تو باس ہی نہیں بنتا۔ یہاں کسی کو سر کہو بولتا ہے، کام کرے دکھاؤ، چھوڑو یہ مشکلات، بے شک کرو، چھوڑو یہ باتیں سر سر کی، کام کرو۔ بالکل صحیح ہے، ہمارے اگر یہ نہ کرو تو وہ خوشی نہیں ہوتے۔ تو یہ چیزیں ہٹیں، اور اگر ہماری کنٹری میں سکون و آرام ہو تو ہمارے یہاں سے تقریباً سب لوگ واپس چلے جائیں، واپس چلیں گے۔ آصف صاحب کی بات بالکل آپ کے میرے خیال میں بجا تھی، اس لحاظ سے کہ واقعی میں جو ہم بات کر رہے تھے کہ ایکسیس اور اپرچونیٹیز کا یہ جو ایک معیار ہوتا ہے کہ انصاف کا تقاضا یہ ہو کہ جو شخص جتنی محنت کرے اس قدر وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھتا چلا جائے۔ ہمارے طالب علموں کے لیے بھی یہ چیز انتہائی اہم ہے کہ ان کے پاس ایسا ایکسیس اور ایکسپوجر ہو، اور عام عوام کے لیے بھی۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے ہم اپنے پروگرام کے اندر، چھوٹی سی بریک کے بعد اسلام چینل پروگرام کی زندگی میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین کرام، بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید، پروگرام یہ زندگی میں آپ کا میزبان روحان بن شمس آپ کے حاضر خدمت ہے۔ اس سکرین کے ذریعے سے جیسا کہ میں ہر بار کہا کرتا ہوں کہ ایک گھنٹے کے لیے آپ کے گھروں کے اندر مہمان، میں بولتا رہوں گا، مہمانوں کو بھی نہیں بولنے دیتا اکثر میں، کیونکہ میں خود بہت زیادہ بول دیتا ہوں۔ لیکن آج کے پروگرام میں جیسے میں شروع میں آپ سے ان کا تعارف بھی کرایا اور اس کا تذکرہ بھی کیا کہ میرے انتہائی دو قابل احترام یہاں پہ مہمان شخصیات موجود ہیں، تعلیم کے شعبے کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے، علم کی دنیا سے ان کا تعلق ہے، اپنے اس کے وزارت تعلیم کے وزیر بھی رہ چکے ہیں سندھ کے صوبے کے اندر ہمارے ساتھ جسٹس خالد علی صاحب۔ اب مسلسل جو میں ان سے بات چیت کر رہا ہوں اور آف دا کیمرہ بھی جب ان سے بات چیت ہو رہی ہے، تو ان کی جو ہیوملٹی ہے، جو ان کے اندر ہمبلنیس ہے، اس سے مجھے بھی انسپریشن مل رہی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر بھی ایسے افراد موجود ہیں کہ جو تعلیم کے شعبے کو صحیح معنوں میں ایک لحاظ سے عبادت سمجھ کے اپنی زندگی کا مقصد حیات بنا کے آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اور جو صاحب مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جب آپ تذکرہ کر رہے تھے کہ اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی کہ جس میں پاکستان کے طلبہ کو یہاں کے طلبہ کے ساتھ کولیبریشن کے اندر کام کروایا جائے گا، اور آپ اپنی یونیورسٹی کے اندر بھی معیار کا خاص خیال رکھا کرتے ہیں، تو یہ معیار
کہاں پہ مطلب ضروری ہے کچھ یا پاکستان کے حالات کی نظر کچھ اوپر نیچے کیا جا سکتا ہے اس کو؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اور میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سر و سجود ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ موقع دیا. صحیح. اور ڈیڑھ سال تک تو ہمیں جو بیوروکریسی اور ریڈ ٹیپ از وہ سب اپنی جگہ موجود ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے بڑی مدد کی. اب ایک سال میں ہمارے تقریباً 800 طلبا و طالبہ زیر تعمیر تعلیم ہیں, اور ہم لیگل ایجوکیشن میں بی اے ایل ایل بی 5 ایئرس پروگرام, 3 سال ایل ایل بی کا پروگرام آفٹر گریجویشن, ایل ایل ایم پی ایچ ڈی, اور اس کے ساتھ ہی یہ پہلا پاکستان کا سرکاری سطح کے اوپر لا یونیورسٹی کا پروجیکٹ ہے. مارننگ میں کلاسز ہیں, سیمسٹر سسٹم ہے, اور فیکلٹی ہماری پرمننٹ بھی ہے, وزٹنگ فیکلٹی بھی ہے. تو پرمننٹ فیکلٹی کو بھی اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے, اور حکومت سندھ کا بڑا کردار ہے, گورنر ڈاکٹر عشرت علی باد صاحب, سابق وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ صاحب, موجودہ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ صاحب, یہ سب کی بڑی سپورٹ رہی. ٹھیک. کلفٹن جیسی جگہ ہمیں کیمپس ملا, پرائم لوکیشن ہے. بالکل. اور اسی طریقے سے جو ابراہیم حیدری تھانے کی جوزڈکشن کورنگی کے پاس تقریباً 14 ایکڑ کی لینڈ ہے, وہاں پر 1 ارب 25 کروڑ روپے کا وہ ہمارا کیمپس آپ کا کیمپس ہے جو زیر تعمیر ہے. بہت اعلیٰ. اسی طرح سے ملیر میں 250 ایکڑ کی زمین اور 3 ارب کا ہمارا وہ پروجیکٹ, وہ بھی انڈر پروسیس ہے. ٹھیک. گورنمنٹ آف سندھ سے ہمیں گرانٹس, ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان اور پاکستان بار کونسل سے ریکوگنائز. بہترین. تو گورنمنٹ نے بھی سب نے بڑا ہمیں سپورٹ دیا. سیکرٹری ایجوکیشن اور ڈاکٹر فضل اللہ پیچو صاحب, سابق وزیر تعلیم نثار کھوڑو صاحب, مثلا سب کا ایک مشترکہ, سب نے مشترکہ طور پر بہت ہی زیادہ جو ہے توجہ دی اور بڑی سپورٹ. اسی طرح سے جو جوڈیشری ہے, چیف جسٹس انور ظہیر جمالی صاحب, چیف جسٹس پاکستان, وہ بھی سندھ ہائی کورٹ سے ہی گئے ہیں. سندھ ہائی کورٹ کا بھی کنیکشن ہے, اور پہلے پھر سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس دوسرے جناب سجاد علی شاہ صاحب, پہلے فیصل عرب صاحب تھے, ان سے پہلے جسٹس مقبول باقر صاحب تھے. ٹھیک. تو یہ تمام لوگوں نے بڑا ہمارے ساتھ بہت ہی تعاون کیا, بڑی شفقت فرمائی, اور جو ہمارے پروفیسرس ہیں اس میں چیف جسٹس ہائی کورٹ سابق, سپریم کورٹ سے ریٹائر ہوئے جسٹس سرمد جلال عثمانی صاحب, جسٹس ضیاء پرویز صاحب, جسٹس علی اسلم جعفری صاحب, جسٹس منیب احمد خان صاحب, جسٹس عبد القادر خان, جسٹس حسن فیروز صاحب, اسی طرح سے سینئر لوائرس, نامور افراد ہیں. تو یہ سب بڑی, اور ہم نے بھی بڑا پروفیشنل لیول کے اوپر, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم اپنے سینئر پروفیسرس کو 30,000 پر لیکچر دے رہے ہیں. بہترین. کیونکہ وہ ہم نے بالکل پروفیشنل, حالانکہ ہمارے پروفیسر صاحبان نے, سابق جج صاحبان نے کہا کہ ہم پیسے نہیں لیں گے. میں نے کہا نہیں, ہم آپ کو پیمنٹ کریں گے, آپ انڈومنٹ فنڈ میں دے دیں. ٹھیک. وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن جو پروفیشنل انداز ہو اس کو اسی حساب سے چلائے. اسی طریقے سے جو ہمارے ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ آفیسرس یا اسٹاف ہے, ان کو ہم نے آغا خان اور ساؤتھ سٹی اور اچھی میڈیکل فیسلٹیز, کارپوریٹ سیکٹر میں جو میڈیکل فیسلٹیز اور جو دوسری, وہ ہم نے دیا ہے. اس طرح سے کلاس رومس ہمارے ایئر کنڈیشن ہیں. بہترین. فیس ہماری 5,000 ہے. ٹھیک. ماہانہ. بالکل. تو مثلا ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ جو سکوپ ایک مہیا کیا جا سکے, پاکستان کا جو قیام ہے, پاکستان کا قیام غریب اور متوسط طبقے کے لوگوں کے لیے تھا, بے شک, اور جو استحصال کا خاتمہ, تو یہ حکومت سندھ کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور کہ حکومت سندھ نے, جناب قائم علی شاہ صاحب وزیر اعلیٰ تھے, انہوں نے بھی مجھ سے کہا کہ سر آپ پیسے کی آپ فکر نہیں کیجیے گا. مکمل تعاون کیا انہوں نے کہا پیسے کی فکر نہیں کیجیے گا. دوسرا بولا کہ آپ اپنے حساب سے رکھیں, بلکہ انہوں نے بڑے ہی اچھا لائٹر ووڈ میں کہا کہ نہ سر یہ وکیل بھاگ جائیں گے اگر آپ اچھے پیسے نہ دیں گے. تو یہ بھی گورنمنٹ آف سندھ کا ایک مائنڈ سیٹ تھا. گورنر صاحب عشرت علی باد صاحب ہیں, وہ ہر
موقع پہ ہر موقع کے اوپر معاونت کرتے ہیں بڑی شفقت سے, اور چھوٹے چھوٹے مسائل میں بھی ہماری رہنمائی بھی کرتے ہیں, اور جہاں ضرورت ہوتی ہے تو جو ریسرچ سینٹر کا نام بھی رکھا وہ ان کی خدمات کا اعتراف ہے. گورنر صاحب ڈاکٹر عشرت العباد صاحب نے اپنے 13-14 سال کا پیریڈ میں تقریباً اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے, یونیورسٹیز کے قیام کے حوالے سے, میڈیکل یونیورسٹیز, انجینئرنگ یونیورسٹیز, لا یونیورسٹیز, ان کے قیام میں ان کا بڑا اہم رول ہے. جو صاحب قطع کلامی کی پھر وہاں سے چاہوں گا, ایک کالر ہمارے ساتھ دعا موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے آپ کے پروگرام کو میں دیکھ رہی ہوں اور مجھے بہت ہی خوشی ہو رہی ہے کہ ماشاء اللہ بڑی تعلیمی شخصیات آپ کے یہاں موجود ہیں. میں وائس چانسلر صاحب سے دو سوال, ایک آپ کے دوسرے مہمان سے بھی کرنا چاہوں گی اور ان سے بھی ایک سوال. بالکل. کہ ماشاء اللہ ان کی جو ایفرٹس یہ بتا رہے ہیں اس کے لحاظ سے بہت ہی خوشی بھی ہو رہی ہے اور بہت سکون بھی ہو رہا ہے, لیکن جب آن دا ہول ہم سندھ کے تعلیمی نظام کو دیکھتے ہیں یا پورے پاکستان کے تعلیمی نظام کو, تو اس سے تو ہمیں بڑی مایوسی ہوتی ہے, کیونکہ کوئی مطلب ان کے ادارے کے لحاظ سے بھی اور پورے ایک سمجھے کراچی میں جو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ کلفٹن پہ ان کا یہ کیمپس بھی قائم ہے اور ملیر میں بھی, تو اس کی کوئی اس طرح کی کارکردگی سامنے نہیں آ رہی ہے کہ جو واقعی والدین اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے سیریس ہیں تو وہ ان کے ادارے کی طرف رجوع کریں اور ان کو ایک سکون ہو جائے. اور دوسرے آپ کے جو دوسرے مہمان ہیں ان سے میرا یہ سوال ہے کہ جو ادارہ وہ قائم کرنے کا کہہ رہے ہیں تو اس ادارے میں عام اس وہ غریب کا بچہ کہ جو وسائل نہ ہونے یا اس کو آگے مواقع نہ ملنے کی وجہ سے ٹیلنٹ کے باوجود وہ اعلیٰ تعلیم نہیں حاصل کر سکتا, تو اس تک ان کی اپروچ کا کیا وہ ہے ذریعہ؟ ٹھیک ہے, وہ ان کی طرف متوجہ ہو اور یہ اس کو پک کریں. اس میں قابلیت تو خیر ظاہر ہے دیکھیں گے یہ, لیکن یہ کہ اور کیا مواقع ہیں کہ وہ اس طرح عام فرد جو ہے ان کے اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکے. بہت شکریہ, بڑے اچھا آپ کے سوال ہیں زبیر صاحب. میرے خیال میں یہ ضروری ایک سوال ہے کہ اس انیشیٹو کو آگے لے کے کیسے چلیں گے کہ لوگوں تک پہنچ سکیں. آپ دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ یہ کسی طبقے کے لیے نہیں ہے, یہ سب کے لیے ہیں. ٹھیک ہے, جو بھی اسٹوڈنٹ ایلیجیبل ہوگا وہ اس پروگرام کے لیے انرول ہوگا. ہم یہ نہ کسی امیر کے لیے ہیں نہ کسی غریب کے لیے ہیں, اور یہ بہت ہی کاسٹ افیکٹو ہے. مطلب ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جی اسٹوڈنٹ کو 16,000 پاؤنڈ فیس دینی ہے یا بیچلرس کرو اور یو کے آ جاؤ ماسٹرس کرنے کے لیے 15,000 پاؤنڈ فیس ہو 12,000 پاؤنڈ فیس ہو. ہم یہی ڈگریز یہی کوالیفیکیشن پاکستان لے کے جا رہے ہیں اور پاکستان کے اندر ہی مہیا کریں. اور دوسری بات یہ کہ ہمارے جو یونیورسٹیز کی جو وہاں پہ فیس ہے, ایون پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کی بھی جو وہاں پہ سیمسٹر فیس ہے 35,000, 50,000, 60,000 روپے, یہ اس سے بھی سستا ہوگا, یہ میں آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں اس بات کی. اور جو اس کے اندر آپ کو اسٹوڈنٹس کو وہاں پہ جو فیسلٹیز پرووائڈ کی جائیں گی وہ ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی ہوں گی. زبیر صاحب, ایک چیز کو میرے خیال میں اگر ہم ناظرین کی توجہ کے لیے بھی بالکل اس کو کلیئر کر دیں کہ جو کورسز آپ وہاں لے کے جا رہے ہیں وہاں کی یونیورسٹیز کے تعاون سے, جیسے جیسے صاحب جی یونیورسٹی آف لا ہے اس کے تعاون سے ہی مہیا کی جائیں گی. بالکل, بذات خود کوئی ایجوکیشن پروگرام نہیں, نہیں کوئی ادارہ ہم نیا قائم نہیں کر رہے, کوئی نیا کالج یونیورسٹی قائم نہیں ہو رہی ہے. جو ڈاکٹر صاحب کی یونیورسٹی ہے انہی کا کورس پڑھایا جائے گا, یہاں کی یونیورسٹی اس کو ویلیڈیٹ کرے گی اور یہ کورسز وہاں پہ پرووائڈ کیے جائیں گے اور یہی لوگ ڈلیور کریں گے, یہی لوگ سب کچھ کریں گے. اور جو یہاں پہ ایک آؤٹ ریچ آفس کے طور پہ کام کرے گا, جو بھی لوگ کام کر رہے ہیں, جو بھی حضرات یہاں پہ اس وقت اس پروجیکٹ کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں, وہ اس کو لیئرز کریں گے خالی. صحیح, تو یہاں سے سمجھیں کہ ایک سپرویژن ہوگی, سپرویژن ہوگی. بالکل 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 بالکل. کون سی کچھ یونیورسٹیز آپ کے ساتھ دیکھیں شامل ہو رہی ہیں؟ دیکھیں کافی یونیورسٹیز ہیں, میٹنگس کے لیے تو کافی یونیورسٹیز آ رہی ہیں, لیکن موسٹ پرابلی ہم لوگ بہت کلوزلی کام کریں گے نارتھ ہیمپٹن کے ساتھ, اینگلیا کے ساتھ, یونیورسٹی آف لیڈز ہے, ایڈنبرا ہے, اور کافی یونیورسٹیز ہیں جو جی بالکل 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 رسل گروپ کی 4 یونیورسٹیز ہیں جو ہمارے ساتھ بالکل کام کریں گی اور شامل رہیں گی, اور وہیں کے ہم لوگ سپروائزرز لیں گے.
گے جو جوائنٹ سپرویژن کریں گے پی ایچ ڈی پروگرامس کے لیے, ایم فل پروگرامس کے لیے, ایون ماسٹرس کی ڈیزیٹیشن تک کے لیے بھی وہاں پہ کولیبریشن. جی بالکل بالکل بالکل. اور وہی اسٹوڈنٹ جو پاکستان میں جو ہمارے پاس ان کے پاس جو اسٹوڈنٹس ہوں گے وہ یہاں کی یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ مل کے ریسرچ پیپرس پبلش کریں گے. بہترین بہترین. میرا خیال میں ہمارے کالر کا جو سوال تھا بڑا اچھا, زبیر صاحب نے اس کا ایک مفصل جواب جسے آپ کہہ لیں گے مہیا کر دیا کہ یہ پروجیکٹ کے حوالے سے یہاں کی کولیبریشن ہوگی وہاں کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, طالب علموں کے ساتھ, کہ وہ یہاں کے وسائل سے جتنی بھی اپرچونیٹیز ہیں, ایکسیس ہیں, ریسرچ پبلیکیشنز ہیں, ان کا فائدہ اٹھا سکیں اپنے ملک کے اندر رہتے ہوئے. ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے جو ایلیجیبل ہیں, ایلیجیبل ہوں. اور دیکھیں یہ بہت ہی کاسٹ افیکٹیو پروگرام ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ کو 15,000 پاؤنڈ فیس دینی ہے, 16,000 پاؤنڈ, 20,000 پاؤنڈ فیس دینی. یہ میکسیمم بھی ہوگا تو آپ سمجھے 1.5-2 لاکھ روپے میں. بہترین. اس میں بھی ہم اسکالرشپس کے لیے بات چیت چل رہی ہے ہماری, کافی انٹرنیشنل ڈونر ایجنسیز کو ہم اپروچ کریں گے جی اس پروگرام کو اسپانسر کریں تاکہ آگے سسٹینیبل. بالکل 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 بالکل. اس میں ایک اور جو سوال تھا بالکل وہ تھا کہ لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا ایکسس وہاں مقامی. ہاں اس میں پہلے بھی ہم نے اخبارات میں باقاعدہ اشتہارات بھی دیے, اور جب اپلیکیشنس ہم انوائٹ کرتے ہیں تو وہ اردو, سندھی, انگلش تمام اخبارات میں ہم نے اشتہارات بھی دیتے ہیں. پھر مختلف اخبارات اور مختلف ادارے ایگزیبیشنس لگاتے ہیں, اس میں ہم نے سکھر میں بھی پارٹیسپیٹ کیا, حیدرآباد میں بھی پارٹیسپیٹ کیا, کراچی میں بھی پارٹیسپیٹ کیا, تو میکسیمم اس کو ہم پبلیسائز بھی, باقاعدہ ہمارا مارکیٹنگ پلان ہے. اور میرا خیال ہے یہ پچھلے 3 سال میں ہم نے یونیورسٹی پہ گورنمنٹ میں بڑے کم وقت میں خالی اس کے اوپر میرا خیال ہے 6 ملین سے زیادہ تو ہم نے پیسے پبلسٹی تشہیری مہم پہ, اور اسی وجہ سے جو ہمارے طلبہ و طالبات ہیں تقریباً 800 طلبہ و طالبات ہیں یہ سن کے 1 سال میں, بڑی بات ہے 800. اور جیسے میں نے گزارش کی کہ سیمسٹر سسٹم ہے, مارننگ میں ہیں, اور سن کے تمام اضلاع سے اسٹوڈینٹس ہیں یہاں پہ موجود. ہاں تمام اضلاع سے, کراچی سے بھی اور تمام جگہ سے, تو ایکسیسیبلٹی پرابلم نہیں ہے. ہاں دوسری بات جو آپ نے, میری بہن نے ایک اور سب کہا کہ غریب یا متوسط, ایک اور ہمارا کمٹمنٹ ہے, یہ میں نے ہر جگہ کہا ہے, وہ کمٹمنٹ ہمارا یہ کوئی بھی میریٹیڈ اسٹوڈینٹس نان پیمنٹ آف فیس کی وجہ سے تعلیم سے محروم نہیں رہے گا, دیٹ از نو کوشچن. اور یہ اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے, ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان اس نے بھی ہمیں بڑے ہمارے پروجیکٹ کے حوالے سے اور یونیورسٹی کے حوالے سے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ, ایچ ای سی کا بھی بڑا رول ہے, لیپ ٹاپ اسکیم ہے, پی ایچ ڈی پروگرامس کے لیے فی ری ایمبرسمنٹ اسکیم ہے, اسکالرشپس ہیں, تو ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان اور سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن, گورنمنٹ آف سندھ, یہ وفاقی حکومت, میاں نواز شریف صاحب کا پرائم منسٹرس کے پروگرام ہے. تو ایمانداری کی بات اگر میں کہوں روحان صاحب, تو ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اس وقت ہائر ایجوکیشن میں جتنی گورنمنٹ نے اپرچونیٹیز پرووائڈ کی ہیں ان کو اویل کرنے والے طالب علم کم ہیں. بالکل بالکل ایسا ہی. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ شاید اویئرنیس کی وجہ ہو کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہو, لیکن میریٹڈ اسٹوڈینٹس کے لیے جو ہے نا تعلیم کے دروازے کھل گئے. اچھا, اور تقریباً 41,000 پی ایچ ڈی اسکالرس کی ملک کو ضرورت ہے, جبکہ ہمارے پاس اس وقت ٹوٹل 11,000 پی ایچ ڈی اسکالرس ہیں. تو جو ریسرچ سینٹر, ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے, ریسرچ کے حوالے سے, اچھا مختلف یونیورسٹیز نے بھی اپنے سیلف فائنانس کے وہ بھی اپنی کافی مدد آپ کے تحت کہہ لیے, ہم نے کارپوریٹ ایڈوائزری کونسل ہم نے قائم کی, اس میں جناب وفاقی متصف سلمان فاروقی صاحب ہیں, اور مختلف سرکار کی جو ریگولیٹری باڈیز کے اور چیمبر آف کامرس کے اور فیڈریشن, کافی لوگ مل کے ہیں, تو ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ تمام لوگوں کے ساتھ لے کے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے کوشش یہ کریں. اسی طرح سے پرو بونو سینٹر ہم قائم کر رہے ہیں, صحیح, لیگل کلینک ہے, پھر کوالٹی انہانسمنٹ سیل ہے, تو اور ایک ڈپارٹمنٹ ہے
تو کافی پروجیکٹس ہیں جو آہستہ آہستہ اس کو بڑھاتے بھی رہے ہیں, بڑھاتے بھی رہ رہے ہیں, اور اس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی اپنا حصہ ڈال رہا ہے. جیسے اب ہم فوراً جوائنٹ سپرویژن کی ہم بات کر رہے ہیں, جوائنٹ پبلیکیشن کی ہم بات کر رہے ہیں, بالکل اسی طرح سے جو جوائنٹ ریسرچ کی ہم بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس میں بھی ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان نے ہمیں باقاعدہ سپورٹ دی اور انہوں نے کہا کہ آپ فوراً کوالیفائڈ لوگ آپ انگیج کریں وزٹنگ فیکلٹی, اور اس میں انہوں نے ایکسپیرینس وائز اماؤنٹ بھی کہا ہے کہ وہ پیمنٹ ہم کریں گے. بہت اچھی بات ہے. تو ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان بھی اپنا رول ادا کر رہا ہے, ہاں پلے کر رہا ہے. اسی طرح سے سندھ گورنمنٹ ہے, جب سے سید مراد علی شاہ صاحب آئے ہیں یہ بھی اپنا پورا حصہ, تو یہ پورا ڈال رہا ہے گورنر عشرت العباد صاحب اور مراد علی شاہ صاحب, جس صاحب ایک مشترکہ کوششیں ہی ہوتی ہیں جو مستقبل کی طرف ہمیں آگے لے کے چلتی ہیں. ایک چھوٹی سی اذان کی میرے خیال میں بریک پہ ہم جانے والے ہیں, تو چھوٹی سی ایک بریک لیں گے. اس بریک کے بعد دوبارہ جسٹس صاحب اور زبیر صاحب ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں, گفتگو ہو رہی ہے, کچھ آپ کے سوالات ہوں, کچھ ذہن میں کوئی سوال ہو اس انیشیٹو کے بارے میں تو ضرور کال کر کے پوچھیے. ایک بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. السلام علیکم. تیسری بریک اور تیسرا سلوٹ, آج تین سلوٹ ہو گئے میرے خیال میں. میں آرمی میں چھوڑ دی ہے لیکن آرمی مجھے نہیں چھوڑتی ہے, سلوٹ میرا کہیں نہیں جا رہا ہے. اس کے حوالے سے آپ کا میزبان روحان بن شمس ایک مرتبہ پھر آپ کے پاس اس پروگرام یہ زندگی کے ساتھ موجود ہے, جسٹس خالد علی صاحب سے, جسٹس قاضی خالد علی صاحب اور ہمارے ساتھ مشاہد زبیری صاحب یہاں پہ موجود ہیں. نیو ڈیل انیشیٹو فار ایجوکیشن جو نیا پروجیکٹ شروع کیا جا رہا ہے کہ جس میں پاکستان کے جو طالب علم ہیں پاکستان کے اندر رہتے ہوئے برطانوی تعلیم سے جو ہے وہ مستفید ہو سکیں گے, یہاں کی یونیورسٹیز کے ساتھ ایک کولیبریشن کے اندر ایک جو ہے تعاون کے ساتھ یہاں کے ریسرچرز اور وہاں کے ریسرچرز مل کے پوری دنیا کی پبلیکیشنز کے اندر, نئے ایونیوز کے اندر, ریسرچ کے اندر ایک تعاون کے ذریعے سے علم کے سفر کو اپنا بھی اور پاکستان کا بھی آگے بڑھا سکیں گے. جیسا اب ہم تذکرہ کر رہے تھے جو اب مستقبل میں اس کے آنے والے آپ کے ارادے ہیں اس انیشیٹو کے حوالے سے بھی, آپ کی یونیورسٹی آف لاء کے حوالے سے بھی, کچھ ڈیلیگیشن کا آپ تذکرہ کر رہے تھے کہ لوگ یہاں آ رہے ہیں جن کی میٹنگس بھی متعین کی گئی ہیں, کیا اب ان شاء اللہ کچھ اگلے آنے والے اسٹیپس ہیں آپ کے یہاں پہ؟ ہم نے یہاں کی تقریباً کافی اداروں سے بھی اور جامعات سے بھی ہم نے رابطے کیے ہیں. صحیح. اور کل بھی میری میٹنگ ہوئی بکس نیو یونیورسٹی اور اسکول آف اکنامکس اینڈ لاء لندن والوں سے بھی کل بھی میٹنگ ہوئی, اور ہمارا یہ سلسلہ 5 نومبر تک مختلف اداروں وائس چانسلر صاحبان سے, ڈیفٹ والوں سے, فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے, مختلف کوآپریشنز, تو یہ جاری ہے. پھر ہائی کمیشن, پاکستان ہائی کمیشن لندن میں ہماری فرسٹ کو بھی اور سیکنڈ کو بھی صبح 9 بجے سے رات کو 8 بجے تک ہمارا میٹنگ شیڈول مختلف لوگوں سے. اسی طریقے سے جو فرسٹ کو 6 بجے ہم میڈیا سے بھی گفتگو کریں گے, پھر 3 نومبر کو لندن اسکول آف اکنامکس میں بھی ایک پروگرام میں شرکت کرنا ہے. صحیح. تو یہ مختلف کافی ایڈوانس اسٹیج پر چیزیں چلی گئی ہیں, اور ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین ڈاکٹر مختار صاحب نے بھی بڑی دلچسپی لی. صحیح. اور ڈائریکٹر جنرل جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ کے ڈاکٹر پروفیسر زیدی صاحب وہ بھی تشریف لا رہے ہیں. اسی طرح سے پرنسپل سیکرٹری گورنر صاحب کے محمد حسین سید صاحب وہ بھی تشریف لا رہے ہیں, جناب نوید شیخ صاحب سیکرٹری ٹو سی ایم فار یونیورسٹیز اینڈ بورڈ, ان کی بھی توقع ہے کہ وہ تشریف لا رہے ہیں, اور اگر وہ نہیں آ سکے تو عبدالحفیظ عمرانی صاحب ایڈیشنل سیکرٹری وہ بھی موجود ہوں گے, وہ بھی تشریف لا رہے ہیں. تو مطلب انشاءاللہ تعالی ایک پاکستان کے بھی اچھے ہائی لیول کریڈیبل لوگ, اور یہاں کے بھی زبیر صاحب جو یہاں کے لوگ بھی ان کا تذکرہ آپ جو کہہ رہے تھے بڑے کریڈیبل لوگ ہیں, مطلب جو اس پروجیکٹس کے اندر ہیں وہ مختلف پروجیکٹس پہ پہلے بھی کام کر کافی بہت سینئر اکیڈمکس ہیں, جس میں پروفیسر ڈیوڈ ویئر ہے جو شیخ محمد کے ایڈوائزر بھی ہیں ابوظہبی میں, ڈاکٹر الیسن وائلڈ ہیں جو ایم پی ایل کی تھیں, اس وقت لبرل یونیورسٹی کے ساتھ ہیں, پروفیسر جیمز میتھی ہوئے جو وارک بزنس اسکول کے ساتھ ہے, ڈرم بزنس اسکول کے ساتھ ہے. کافی لوگ ہیں, کافی لوگ ہیں یہاں پہ, کافی کچھ کام چل رہا ہے. پورا ایک
پاکستان میں ایک ٹیم کام کر رہی ہے اور پوری ایک یو کے میں ایک آؤٹ ریچ سینٹر میں پوری ایک ٹیم کام کر رہی ہے. کافی ہم لوگوں نے انگیجمنٹس کی ہوئی ہیں, ہم لوگ فلی بکڈ ہیں فرسٹ اور سیکنڈ نومبر کو, ساری میٹنگز ہیں ہماری, اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد نومبر میں دسمبر میں کوئی نہ کوئی ہم لوگ کسی نہ کسی ہم انیشیٹ کر دیں گے جنوری کے اندر پروجیکٹ ان شاء اللہ. اس سے زیادہ ہم افورڈ بھی نہیں کر سکتے ڈیلیز, کیونکہ تین مہینے سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں, تین مہینے سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں, تین مہینے سے ڈاکٹر صاحب کام کر رہے ہیں, پوری دو ٹیم سیپریٹلی کام کر رہی ہیں, مسلسل ہم لوگ لگے ہوئے ہیں, مسلسل ہم لوگ لگے ہوئے ہیں, اور ہمارا اپنا پورا ایک ماڈل ریڈی ہے جس میں ہم لوگوں نے انیشلی یونیورسٹیز کے ساتھ ساری بات چیت کر لی ہے, اور بس ان شاء اللہ بس سائن ہونے کی. جب چیزیں فائنلائز ہو جائیں تو اس وقت پبلک میں کرنا. ہاں بالکل, ہم لوگ تھوڑا سا اس کے بعد اور اوپنلی, بالکل ہم لوگوں نے اس لیے ابھی تک کچھ بھی ڈسکلوز نہیں کیا تھا. بڑی ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم سے گفتگو ہو گئی, پتا چل گیا ہمارے ناظرین کو اس کے ذریعے سے. سوال کا جواب میں ضرور میں خیال میں دیتا جاؤں, مجھ سے بعد میں لوگ کہیں گے آپ نے سوال تو پوچھا جواب نہیں دیا. یونیورسٹی آف پنجاب تھی جناب تصویر, وہ کہہ رہے ہیں یونیورسٹی آف پنجاب تھی, ہمارے احمد شاہین بھائی کی جو ہے وہ ان کی درسگاہ تھی, تو انہوں نے کہا کہ میری مکتب جو ہے اس کو دکھاؤں میں اور اسی سے سوال پوچھوں. تصویر جو ہم نے آپ کو دکھائی تھی یونیورسٹی آف پنجاب لاہور کے اندر جو واقع ہے, جس سے آپ یہ تذکرہ کر رہے تھے کہ اس کی ایکسپینشن ہوتی جا رہی ہے, اولڈ کیمپس نیا کیمپس, یہ اولڈ کیمپس ہے دریا کے اس پار پہ جو ہے, دریا سے لاہور سے دوسری طرف جو ہے آپ کو نہر, دریا نہیں نہر, نہر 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 کے کنارے چھاؤں بڑی پیاری ہوتی ہے اس کے کیمپس کے, وہاں پہ آم بھی کھائے جاتے ہیں بڑے اچھے. لیکن یہ یونیورسٹی آف لاہور اولڈ کیمپس جو تھا لاہور کے اندر, اس کی یونیورسٹی آف پنجاب اس کی یہ تصویر تھی جس کا ہم نے سوال آپ سے پوچھا تھا. کچھ پروگرام کے خیال میں آخری لمحات کی طرف ہم بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جیسا آپ کو ایک پیغام, اگر آپ 30 سیکنڈ کا کوئی پاورفل میسیج آپ دینا چاہیں یہاں کے ناظرین کو دیکھنے والوں کو, کیا پیغام ہوگا آپ کا؟ میں جو برطانیہ میں رہنے والے پاکستانی ہیں اور ان کی اپنی وطن سے محبت اور ان کی جو تڑپ ہے اور ان کی جو انزائٹی ہے, وہ پاکستان کے واقعات یا پاکستان کی میڈیا رپورٹ سے بڑی بے چینی محسوس کرتی ہے. تو ان کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے شکر ہے کہ جتنا یہاں پر نگیٹو میسج آتا ہے صورتحال وہاں پر بہت بہتر ہے, ایسا نہیں ہے. دوسری بات, آپ کی ملک کی ترقی کے لیے, ملک کی سالمیت کے لیے, ملک کے استحکام کے لیے جو آپ کا رول ہے وہ ان پیرلل ہے. پاکستان کے عوام, پاکستان کے طلبہ طالبات, پاکستان کے تعلیمی ادارے آپ لوگوں کی خدمات کے معترف ہیں, اور میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں کہ پاکستان کا مستقبل تابناک ہے, اور انشاءاللہ تعالی پاکستان آپ لوگوں کی زندگیوں میں دنیا کی بڑے اچھے ممالک میں انشاءاللہ. جیسے صاحب تشریف آوری کا بہت شکریہ, زبیر صاحب پروگرام میں تشریف آوری کا بہت شکریہ. آپ آئے نیو ڈیل انیشیٹو اور ایجوکیشن پاکستان کے حوالے سے ہم نے بات چیت کی. 1 نومبر کو انشاءاللہ ہائی کمیشن کے اندر بھی آپ میڈیا کے سامنے اس کو لانچ کریں گے. ہماری دعا ہے کہ یہ انیشیٹو کامیاب ہو, ہماری دعا ہے کہ پاکستان جو کہ ہماری مادر وطن ہے, کہ جو ہماری ماں کے جیسے ایک ملک ہے, کہ جس نے ہمیں شناخت دی ہے پوری دنیا کے اندر, جب ہم جاتے ہیں پاکستانی ہونے کی حیثیت سے اپنا تعارف کراتے ہیں, ہماری دعا ہے اور ہماری خواہش یہی ہوگی کہ آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے اور کامیابی کے سفر کو اپنا یہ جاری رکھے. انشاءاللہ اگلے ہفتے یہ زندگی کے ایک نئے پروگرام کے ساتھ, نئے مہمانوں کے ساتھ, نئے سوالات کے ساتھ, نئی خبروں اور شخصیات کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ اپنے میزبان روحان شمس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.